أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. छोड़ सब खाशन पे होगा खाशन पे यार वही कुछ वही उस वाट है वाह कितने इस दिन बच्चों ने कितने इस दिन السلام علیکم ڈیئر فرینڈز دس از یاور خان ویلکم ٹو دس ویڈیو اینڈ ویلکم ٹو مائی چینل آئی ہوپ آپ سب اچھے ہوں گے بہت ہی مزے میں ہوں گے تو آج کا جو ویڈیو ہے میں اپنے روم سے سٹارٹ کر رہا ہوں کیونکہ بہت دنوں سے میں نے جو ویڈیو ہے وہ اپلوڈ نہیں کیا آج چونکہ شب قدر ہے لیلۃ القدر ہے تو میں نے سوچا ہے آج کے اس مبارک موقع پہ ایک اچھا سا ویڈیو بناتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو افطاری میں ابھی ہے 15 منٹ تو پہلے ہم مسجد جاتے ہیں وہاں پہ پہلے اچھے سے افطاری کرتے ہیں پھر ہم ڈیسائڈ کریں گے ہم اپنی مسجد میں رکتے ہیں یا استان جاتے ہیں یا اہم شریف جاتے ہیں وہاں بعد میں ڈیسائڈ کریں گے ہم کہاں جاتے ہیں اس ٹائم ہم پہلے مسجد میں جاتے ہیں اور پہلے اچھے سے ہم افطاری کرتے ہیں اس کے بعد آپ سے ضرور ملے گا کہیں جائے گا مطلب ویڈیو پہ کنسسٹنسی کے ساتھ بنے رہے گا اور گائز یہ اذان ہو چکی ہے اور ہم جائیں گے نماز پڑھنے کیونکہ آج شب ہے اس جس کی وجہ سے 10 بجے نماز جو ہے وہ رکھی گئی ہے ہمارے مسجد میں بھی 10 بجے اور گنڈپورہ کی مسجد میں استان میں وہاں بھی 10 بجے تو میں منہ ہاتھ دھو کے وضو بنا کے شاید استان جاؤں گا کیونکہ ابھی 20 منٹ ہے تب تک میں وہاں پہنچ جاؤں گا تو پہلے منہ ہاتھ دھوتے ہیں اور اس کے بعد نکلتے ہیں آپ سے رستے میں انشاءاللہ ضرور بات ہوگی تو نکلتے ہیں یہاں سے اور لو جی ہم گھر سے نکل چکے ہیں مسجد کی طرف اور یہ راستے کا بیوٹیفل ویو ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں سائڈوں میں سے جو لائٹنگ کا سسٹم ہے وہ بڑھیا نظر آ رہا ہے تو ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے ہم استان میں نماز پڑھیں گے تو اسی کی طرف ہم چل رہے ہیں نماز چونکہ 10 بجے ابھی 5-6 منٹ ہے تو تب تک ہم وہاں تک پہنچ جائیں گے تھوڑا جلدی چلتے ہیں کیونکہ دیر بھی نہیں ہونی چاہیے تو استان کا جو ویو ہے وہ ہم آپ کو انشاءاللہ اس ویڈیو میں دکھائیں گے بنے رہیے ہمارے ساتھ ویڈیو کال کر ویڈیو کال نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما Allah, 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 Allah
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. I'm not
فائنلی گئے یہاں پہ ہم نے تھوڑی سی شارٹس لیے مسجد میں تو یہاں پہ ہم نے ماشاءاللہ تراوی جو ہے وہ ادا کی ہے اور یہاں پہ جو مولوی صاحب ہے وہ اب کچھ بیانات پیش کریں گے تو ہم اب یہاں سے چل رہے ہیں اپنی مسجد کی طرف تو ہم وہاں پہ بیٹھیں گے تو مجھے لگتا ہے کہ میں گھر جاؤں گا کیونکہ وہیں پہ بیٹھیں گے شب کو تو ملتے ہیں آپ سے یا تو گھر میں یا اپنی مسجد میں فائنلی گائز لیلۃ القدر یا شب قدر جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے تو سحری کا وقت جو ہے وہ ہو چکا ہے ہم اسی پرپس کے لیے گھر آئے ہیں سحری کھانے کے لیے تو اللہ یہ سب کچھ قبول رکھے اور اب ہم سحری کھائیں گے انشاءاللہ تو اس کے بعد نماز پڑھنی ہے اور اس کے بعد نیند کریں گے آرام کریں گے تو کہ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے لیلۃ القدر جو ہے وہ جس کا ذکر قرآن میں دو جگہ پہ آتا ہے تو آپ کو یہ بھی پتہ ہوگا کہ یہ ہزار مہینوں سے افضل ہے اللہ یہ سب کچھ جو ہم نے کیا ہے اس کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے آمین تو ہمیں اس سے کیا ایک لیسن ملتی ہے کہ انسان اپنے گناہوں کا توبہ جو ہے وہ کرے تو یہ ماہ رمضان جو ہے ہماری زندگی میں خوشیاں لے کے آئے اور جس طریقے سے ہم نے اس مہینے میں عبادت کی ہے اسی کنسسٹنٹ کسی انسان ہم آگے بھی اسی راستے پہ چلے پھر اس کا جو پھل ہے وہ ہمیں ملے گا ورنہ اگر ہم نے جو کرتے تھے وہ کنٹینیوسلی کرتے رہے اور جو ہمیں نہیں کرنا تھا وہ کرتے رہے اور جو کرنا تھا وہ ماہ رمضان کے بعد چھوڑ دیا نماز چھوڑ دی باقی سب کو جو ہے چھوڑ دیا تو پھر اس کا کوئی مقصد جو ہے وہ نہیں آتا ہے تو آپ کو پتہ ہوگا ماہ رمضان کا جو اصل پرپز ہے وہ کیا ہے تاکہ انسان جو ہے متقی پرہیزگار بنے تو اللہ وہ سب کچھ ہمیں عطا فرمائے اور آج کا جو ویڈیو ہے وہ ہم یہی پہ اختتام کرتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کہیں جائے گا نہیں اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا اللہ آپ کو عزت دے اور صحت دے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگ کے ساتھ تب تک دیجیے اجازت اللہ حافظ